فخر ہے میری زندگی میں ماں بیوی اور بیٹی جیسی بہترین خواتین موجود ہیں. برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر کا خواتین کے عالمی دن پر ویڈیو پیغام. بولے خواتین کو بولنے اور فیصلے کا حق دیے بغیر روشن مستقبل ممکن نہیں. برطانوی ہائی کمشنر کا پاکستان میں خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے کے عزم کا اظہار. تاجر برادری حکومتی مشینری میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ضرورت ہے. اسپیکر چودھری پرویز الہی کی صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ سے گفتگو. بولے تاجر برادری نے بروقت ٹیکس ادائیگی سے معیشت کو مضبوط کیا. کرونا کے خدشات میں ناجائز منافع خوری. ڈیفنس میں N95 مارک. 550 روپے میں فروخت کرنے والا دکاندار گرفتار. فارمیسی پر ریڈ لسٹ آویزہ نہ ہونے پر مقدمہ درج. مقدمہ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ مرضیہ سلیم کی مدت میں درج ہوا. اور علی ٹاؤن رائبنڈ میں سڑکوں کی تعمیر کا کام مکمل. ایم این اے ملک کرامت کھوکر, ایم پی اے ملک ندیم عباد بارہ نے نان تعمیر شدہ سڑکوں کا افتتاح کیا. ایم این اے کرامت کھوکر نے علی رضا آباد میں یونیک اسکول سسٹم کا بھی افتتاح کیا. فخر ہے میری زندگی میں ماں بیوی اور بیٹی جیسی بہترین خواتین موجود ہیں. برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر کا خواتین کے عالمی دن پر ویڈیو پیغام. بولے خواتین کو بولنے اور فیصلے کا حق دیے بغیر روشن مستقبل ممکن نہیں. برطانوی ہائی کمشنر کا پاکستان میں خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے کے عزم کا اظہار. تاجر برادری حکومتی مشینری میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ضرورت ہے. اسپیکر چودھری پرویز الہی کی صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ سے گفتگو. بولے تاجر برادری نے بروقت ٹیکس ادائیگی سے معیشت کو مضبوط کیا. کرونا کے خدشات میں ناجائز منافع خوری. ڈیفنس میں N95 مارک. 550 روپے میں فروخت کرنے والا دکاندار گرفتار. فارمیسی پر ریڈ لسٹ آویزہ نہ ہونے پر مقدمہ درج. مقدمہ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ مرضیہ سلیم کی مدت میں درج ہوا. اور علی ٹاؤن رائبنڈ میں سڑکوں کی تعمیر کا کام مکمل. ایم این اے ملک کرامت کھوکر, ایم پی اے ملک ندیم عباد بارہ نے نان تعمیر شدہ سڑکوں کا افتتاح کیا. ایم این اے کرامت کھوکر نے علی رضا آباد میں یونیک اسکول سسٹم کا بھی افتتاح کیا.